بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑھتے ہیں ایک اور وائس میسج کی جانب۔ یہ پشاور سے گائے جو ناک بند، تو اس کو میں نے بتایا تھا السلام علیکم سر، ایکسینل آر ٹی یو کا، یہ چنے اور یہ ملٹھی اور یہ شہد، یہ ایک ہی ڈوز ہے کہ دو دفعہ دینی ہے، یا اس کو ایک آدھا، مثال آدھا آج دے دوں آج کل دے دوں؟ اور سر ایک ریکویسٹ اور ہے کہ میں نے جو سیفر بتایا تھا وہ ایک صفر ایک ہے، سیفر ہے، ٹھیک، ایک صفر ایک انجیکشن ہے، اور ابھی میں نے کل اور آج لگوائے، اور یہ کلینک زن جو ہے وہ میں نے پہلے اس کو لگوایا تھا، ابھی جو ہے نا صرف ایک صفر ہے، صفر نہیں ہے۔ السلام، تو ایکس ایفر کا ہی لگا دیں، ایکس ایفر لگا دیں بسم اللہ کر کے، اور جو دوسرا وہ میں نے بتایا اس میں سے بھلے چنے جو ہیں وہ بے شک نکال دیں، وہ دو چیزیں جو شہد اور میں نے بتائی ہے نا اس میں ملٹھی، وہ آپ بھلے آپ دو دو دن میں وہ دے دیں آدھی آدھی کر کے، چنے بے شک کھا لیں آپ خود ہی فکر کرے، دعا کروں گا ٹھیک ہو جائے، اور ایکس ایفر ٹھیک ہے چلے گا، ایکس ایفر کے پھر چار دن تک لگا دے، اگر ایکسینل آر ٹی یو نہیں ہے اور ویسے بھی بہت مہنگا ہے تو ایکس ایفر کا لگا دیں، چار دن لگائیں اللہ فضل کرے گا، ٹھیک ہے؟ اور کتنا، 25-25 سی سی کا یا کتنا لگ رہا ہے وہ بتا دیں، وہ جو باڈی ویٹ کے حساب سے ہوگا نا، جتنا لکھا ہوگا اتنا کر دیں، بسم اللہ کر دیں، اللہ فضل کرے گا، اور دعا کروں گا ٹھیک ہو جائے۔